अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आपने थंबनेल पढ़ लिया होगा कि देवबंदी उलमा मुनाफिक क्यों हैं। किताब दिखाकर देवबंदी मुफ्ती किस तरह झूठ बोलते हैं। नीचे लिखा हुआ है सोफ़ा शाह बाबा की जहालत, गुमराह कर रहा है सोफ़ा। तो ये बिल्कुल गुमराह कर ही रहा है। इसके इल्म में जो बात नहीं होती है उसको तुरंत रिजेक्ट कर देता है कि ये हमारी जो है हमारे उलमा ही नहीं है, बरेलवी ही नहीं हो सकते, तरह तरह की बातें कर रहा है। वो मैं वीडियो दोनों का वीडियो दिखाऊंगा। पहले वो इम्तियाज़ पलामवी जो देवबंदी है उसने एक वीडियो बनाई, उसके रद्द में ये जनाब वीडियो बनाकर जो है हमारे उलमा को ही जो है अहले सुन्नत से खारिज कर रहे हैं, सोफ़ा शाह बाबा। वो भी वीडियो में दिखाऊंगा। हालांकि वो रद्द कुछ कर रहा है और ये जवाब कुछ दे रहे हैं, जबकि अपने आप को क्या मुनाज़िर अहले सुन्नत काते कुफ्र दलालत मुफक्किर मिल्लत पीर तरीक़त रहबर राह शरीयत हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ वकारी सूफ़ी शेख जलालुद्दीन साहब की बिला हैं। समझ गए? लेकिन ये आवाम के लिए नहीं, चंदे के लिए। वो मैं अभी दिखाता हूँ, वीडियो दोनों का दिखाऊंगा मैं आपको। पहले इम्तियाज़ पलामवी का देखिए और उसके बाद में हकीकत जानिए कि सही बात क्या है। ये देखिए किताब है अरमगान शेख अली अहमद संदेलवी तरतीब रज़ाउल हसन मकतबा दारुल इस्लाम। इस किताब के सफ़र नंबर 96 में एक बात लिखी है। रद्द बिदात के हवाले से आपको बड़ा दिल गिरफ्तार पाया, फरमाने लगे मैंने बड़ा अरसा बयानात और पम्फलेट्स और इश्तारात के जरिए इस्लाह अहवाल की कोशिश की, लेकिन कोई खास फायदा न हुआ। अब तो यही दुआ है कि कोई मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब जैसा इस मुल्क में भी पैदा हो जाए। देखा आपने, ये दुआ कर रहे हैं कि अब तो यही दुआ है कि कोई मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब, वही अब्दुल वहाब ने तज़किरा किया है, शेख अब्दुल वहाब नजदी, जिन्हें ये सोते उठते गालियां देते हैं, ये उन्हीं के बारे में कहा जा रहा है। अब तो यही दुआ है कि कोई मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब जैसा इस मुल्क में भी पैदा हो जाए। ये सुनकर दंग रह गया कि एक मारूफ बरेलवी आलिम बिदात खुराफात से इतना तंग है कि अब इस निहज पर सोचने पर मजबूर है कि अब्दुल वहाब नजदी जिनको सुबह शाम उठते सोते गालियां देते हैं, उन्हीं की तरह कोई आलिम पैदा हो जाए, इसकी दुआ कर रहे हैं। लेकिन स्टेज पेशावर खतीबों के पास है या दुनियादार पीरों के पास, लिहाजा हक खल्क मलत होता जा रहा है। उलमाए देवबंद के हवाले से मुअतदिल आरा से मजीद हैरानी हुई, बल्कि मारूफ मुहद्दिस अल्लामा अब्दुल रशीद नोमानी रहमतुल्लाह अलैह से निस्बत तलम्मुज़ में तो तवस्सु और इतदाल पर महर तस्दीक सबक कर दी। ये मुअतदिल मिजाज बरेलवी हैं, उलमाए देवबंद से निस्बत रखते हैं, उलमाए देवबंद से मोहब्बत करते हैं, उनका एहतराम करते हैं, उनका इकराम करते हैं। एक उलमाए देवबंद से मोहब्बत करने वाले हैं और दूसरा ये कि बरेलवी होने के बावजूद अब्दुल वहाब नजदी जैसे कोई आलिम पैदा हो जाए, इसके लिए वो दुआ भी फरमा रहे हैं। अभी इस वीडियो के रद्द में जो है सोफ़ा जलालुद्दीन ने वीडियो बनाया है, उसको भी देख लें आप। इसने आज एक पोस्ट अपलोड किया कि एक बरेलवी मौलवी ने इब्न अब्दुल वहाब नजदी के दोबारा आने की दुआ की। एक किताब दिखाया कौन से गैर मारूफ कोई मौलवी है, और ये खुद इम्तियाज़ पलामवी कह रहा है कि ये बरेलवी मौलवी देवबंदी उलमा की कदर करते हैं, देवबंदी उलमा की तारीफ करते हैं, देवबंदी उलमा से हुस्न ज़न रखते हैं, अच्छे ताल्लुकात रखते हैं। अरे इम्तियाज़ पलामवी, बरेलवी किसे कहते हैं तो जानता ही नहीं, तो जान ले। आज तुझे बताता हूँ, बरेलवी मौलवी उसे कहते हैं, बरेलवी उसे कहते हैं जो आला हज़रत के अक़ायद और नज़रियात से 100% इत्तेफाक रखे और आला हज़रत के फतवे को सर तस्लीम खम करे। और आला हज़रत का फतवा है देवबंदी अकाबिरीन के ताल्लुक से, देवबंदी अकाबिरीन दुनिया के बदतरीन काफिर है और उनके कुफर में और अज़ाब में जो शक करे वो भी काफिर है। और ये सिर्फ आला हज़रत का फतवा नहीं है, अरब और अजम के 300 से ज़्यादा उलमा इस फतवा को तस्दीक किया है, इस फतवा को महर लगाए हैं कि उलमा देवबंद के कुफर में जो शक करे वो भी काफिर है। मन शक्क फी कुफ्रिही व अज़ाबिही फ़क़द कफ़र। तो जैसा कि आपने वीडियो देख लिया, तो जो देवबंदी मुफ्ती है उसने तो ख़यानत की ही है, उसका जवाब मैं अभी आगे देता हूँ। लेकिन ये जनाब जो सोफ़ा जलालुद्दीन साहब हैं, इन्होंने उसके रद्द में वीडियो बनाया कि हमारा जो है गैर मारूफ किताब दिखाकर उसके बाद में ऐसा ये चीज़ शख्स जो है वो बदनाम करता है, अहले सुन्नत व जमात हनफी बरेलवी जो लोग हैं उनको गुमराह करता है। गैर मारूफ आलिम है, गैर मारूफ जो है तमाम तरह की उसने बातें की सोफ़ा जलालुद्दीन ने, और ये बताने की कोशिश की तुमने जाना ही नहीं, यानी देवबंदी को बताना चाह रहे हैं कि तुमने जाना ही नहीं कि बरेलवी कहते किसे हैं। समझ गए कि देवबंदी उलमा की ताज़ीम जो लोग करते हैं वो जो है मुसलमान ही नहीं है, ऐसा वैसा। उसके बाद में बताने की कोशिश की कि वो जो दुआ जिन्होंने की है वो बरेलवी ही नहीं है, बल्कि वो गुमराह है, हो ही नहीं सकते। और आगे अभी वीडियो में छोटा सा दिखाऊंगा, उसमें उसने कहा भी है वो बरेलवी हो ही नहीं सकता। अरे जनाब, इसमें ये देवबंदी मुफ्ती ने अपने पास से नहीं कहा, किताब में इबारत मौजूद है, आपको उस इबारत का जवाब देना था। समझ गए? अब तुम ये जवाब देते बैठ गए कि इब्न अब्दुल वहाब नजदी के बारे में तुम्हारे आलिमों ने क्या लिखा है। तो ये तो वही बात हो गई कि फ़ला शख्स कहे कि बरेलवी आलिम ने फ़ला शख्स को गाली दी है, तो फिर इसका जवाब देने के बजाय तुम इसमें लग जाओ कि तुम्हारे आलिम ने भी तो दी है। ये कौन सी बात है? इसमें चाहिए आलिम का काम है, पहले ये साबित करो कि गाली दी भी है कि नहीं दी है। तो इबारत में जो किताब में जो इबारत है, वो इबारत का जो सियाक़ व सबाक़ है वो क्या है, उसको पहले आवाम को जवाब देना सिखाओ। ऐसा नहीं कि तुम्हारे आलिम ने भी तो ऐसा ही कहा है, ये कोई नहीं, ये तो बच्चों वाली बात हो गई। समझ गए? और तुम बने हो मुनाज़िर अहले सुन्नत काते कुफ्र दलालत मुफक्किर मिल्लत पीर तरीक़त रहबर राह शरीयत हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ वकारी सूफ़ी शेख जलालुद्दीन साहब की बिला। और जहालत इतनी बड़ी कि आवाम को जवाब देने के बजाय तुम लड़ना सिखा रहे हो कि तुम्हारे आलिम ने भी तो ऐसा ही कहा है। ये आलिम का काम है, ये जाहिल का काम है। और तुम कह रहे हो कि गैर मारूफ और वो हो ही नहीं सकता है, बरेलवी हो ही नहीं सकता है। हालांकि किताब में बरेलवी लिखा हुआ है कि बरेलवी आलिम खड़े हुए और उसके बाद में उन्होंने ऐसा कहा।
تو یہ جناب کہہ رہے ہیں کہ وہ کتاب غیر معروف ہے. ٹھیک ہے، غیر معروف ہے، زیادہ لوگ نہیں جانتے ہیں، غیر معروف، یہ بھی عالم کو بھی انہوں نے بتایا، لیکن وہ کتاب ایسی ہے کہ اہل سنت و جماعت کی ہی ہے کتاب. دیکھیے ایک اصول ہے کہ کتاب اگر معتبر نہیں ہے تو اس کی ہر بات ضروری نہیں کہ معتبر ہو. سمجھ رہے ہیں نا؟ دوسری بات، کتاب معتبر بھی ہو تو بھی ضروری نہیں کہ ہر بات معتبر ہو، یعنی جس میں ہر عبارت جو ہے وہ معتبر ہی ہو. جیسے کہ مثال کے طور پر میں بتا رہا ہوں کہ سب سے بڑی کتاب قرآن ہے، اس کے بعد بخاری شریف ہے. اس کے میں حوالے سے ایک بات سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ بخاری شریف میں ہے کہ جب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر وحی کا سلسلہ رک گیا کچھ دنوں کے لیے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو پہاڑ سے گرانے کی کوشش کی. یہ صحیح روایت موجود ہے، لیکن کوئی بھی نہیں اس کو لیتا ہے، نہیں مانتے ہم لوگ، کیونکہ عقیدے کے خلاف بات جاتی ہے تو ہم نہیں لیتے ہیں. تو کتاب کا معتبر ہونا ضروری نہیں کہ اس کی ہر عبارت کو لیا جائے اور ہر عبارت پر جو ہے عمل کی جائے اور ہر عبارت کو مان ہی لیا جائے. سمجھ رہے ہو نا؟ تو یہ تو بہت اور چھوٹے درجے کی کتاب ہے. سمجھ رہے ہو نا؟ تو اس کا جواب میں ابھی آگے دیتا ہوں کہ انہوں نے جو کہا ہے وہ کیوں ایسا کہا ہے، دعا مانگی ہے یا طنز کے طور پر کہا ہے. سمجھ رہے ہیں نا؟ تو وہ میں ابھی آگے بتاتا ہوں. پہلے یہ صوفہ جلال الدین کا ایک اور آڈیو سن لیجئے جس میں یہ صاف کہہ رہا ہے کہ وہ بریلوی ہو ہی نہیں سکتے، یعنی یہ کافر بتانے کی کوشش کر رہا ہے. پتر لکھا گیا صراط مستقیم کے اندر، اور براہین قاطعہ کتاب ہے تمہارا جس کے اندر لکھا گیا ہے معاذ اللہ شیطان کا علم نبی سے زیادہ ہے. اس طرح کی کفریات کی وجہ سے تم کو ہم دنیا کے بدترین کافر سمجھتے ہیں. اب جو مولوی کی تم بات کر رہے ہو وہ بریلوی ہو ہی نہیں سکتے. اب دوسری بات سنو، تم کہہ رہے تھے بریلوی رات دن ابن عبدالوہاب نجدی کو کوستے رہتے ہیں، جی بھر بھر کر گالیاں دیتے ہیں. اب تمہارے ملا نے یہ کتاب میں ابن عبدالوہاب نجدی پر پھول برسائے ہیں یا تمہارے ملاؤں نے کتنی گالیاں دی وہ ذرا میں پڑھ کر سناتا ہوں. سامعین کرام، تو جیسا کہ آپ نے سن لیا کہ یہ جناب کہہ رہے ہیں کہ جن عالم کی تو بات کر رہے ہو کہ وہ بریلوی عالم ہے، وہ بریلوی ہو ہی نہیں سکتے. سمجھ رہے ہو نا؟ تو یہ جناب جو ہے بریلویت سے ہی عالم صاحب کو خارج کر رہے ہیں، جبکہ وہ کتاب میں موجود ہے کہ بریلوی عالم کھڑے ہوئے، اور کوئی چھوٹی موٹی نہیں، بڑی بڑی شخصیتیں وہاں پر موجود ہیں. سمجھ رہے ہو نا؟ اور وہ شخص کہہ رہے ہیں کہ بریلوی، ہماری کتاب میں موجود ہے کہ وہ بریلوی عالم کھڑے ہوئے اور انہوں نے یہ بات کہی ہے. اب میں کتاب کا تعارف پہلے کرا دیتا ہوں، اس کے بعد میں وہ عبارت پڑھ کر سمجھا دیتا ہوں آپ کو. یہ تعارف اور تبصرہ جو ہے آپ کے سامنے موجود ہے. وہی کتاب کا نام جو ہے لکھا ہوا ہے ارمغان الشیخ علی احمد سندھیلوی رحمۃ اللہ علیہ، اور مرتب جو ہیں محترم رضا الحسن صاحب. اور یہ اہل سنت کی کتاب ہے. اس میں تمام بڑے بڑے علماء جو ہیں اس میں شاہد ہیں اس کتاب کے. اور اس کے بعد میں وہ صفحہ نمبر میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ جو صفحہ نمبر اس نے پڑھا تھا دیوبندی نے، اور کہاں سے یہ نکالا ہے وہ بھی پہلے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ کہاں سے. فیس بک سے اس نے نکالا ہے. یہ فیس بک سے نکالا ہے، وہیں سے پڑھا ہے. آپ بھی اس کو نام سرچ کر لیں اور آپ وہاں سے نکال کر پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ اب وہ عبارت دیکھ لیجئے جو اس میں وہ پڑھ رہا ہے. یہ اسی کتاب کا اسکین ہے، صفحہ نمبر 96. رد بدعات کے حوالے سے آپ کو بڑا دل گرفتہ پایا، فرمانے لگے میں نے بڑا عرصہ بیانات اور پمفلٹس اور اشتہارات کے ذریعے اصلاحی احوال کی کوشش کی، لیکن کوئی خاص فائدہ نہ ہوا. اب تو یہی دعا ہے کہ کوئی محمد بن عبد الوہاب جیسا اس ملک میں بھی پیدا ہو جائے. یہ سن کر دنگ رہ گیا کہ ایک معروف بریلوی عالم بدعات و خرافات سے اتنا تنگ ہے کہ اب اس نہج پر سوچنے پر مجبور ہے. ٹھیک ہے؟ اب یہ جو عبارت ہے، اب یہ دیکھا جائے گا کہ دعا انہوں نے کس کے لیے کی ہے. دعا تو کی ہے، لیکن دعا کس کے لیے کی ہے؟ دیکھیے دعا دو طرح کا ہوتا ہے. سمجھ رہے نا؟ ایک دعا ہوتا ہے اور اصل میں وہ بد دعا ہوتا ہے. سمجھ گئے؟ جیسے اللہ سے دعا کرنا، تو اللہ کے لیے دعا نہیں کرنا ہے، اللہ سے دعا کرنا ہے. تو اب دیکھا جائے گا کہ جو دعا ہے وہ کس کے لیے ہے، اس کا فائدہ کس کو ہے، کون سا ایسا مطلب کام ہے جس کی وجہ سے تنگ آ کر کس کے لیے دعا کیا جا رہا ہے. بھائی جس سے تنگ ہوگا آدمی اسی کے لیے تو دعا کرے گا. تو رد بدعات و خرافات سے تنگ آ کر وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے بہت کوشش کی لیکن یہ لوگ نہیں سدھرے. تو اب ایک ہی دعا ہے،
یعنی اب تو یہی دعا ہے کہ کوئی محمد بن عبد الوہاب جیسا اس ملک میں بھی پیدا ہو جائے. یعنی یہ جو خرافات کر رہے ہیں جاہل لوگ، ہم نے تو بہت کوشش کی نہیں سدھرے، اب یہ سزا ہی پانے کے لائق ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ کیونکہ وہ جو بدعت نہیں تھا اس کو بدعت بول کر ان پر ظلم و ستم کیا، تو یہ لوگ تو بدعت ایجاد کر دیے ہیں. تو یہ لوگ ان کی میں نے بہت سمجھانے کی کوشش کی، نہیں باز آ رہے ہیں، تو یہ سزا ہی پانے کے لائق ہیں. جیسے انبیاء کرام کے زمانے میں بہت سارے لوگ جو ہے وہ انبیاء پر ظلم کرتے تھے معاذ اللہ رب العالمین، تو وہ دعا کر دیا کرتے تھے. وہ دعا کیا؟ رب کی بارگاہ میں دعا کرتے تھے، لیکن اصل میں وہ بد دعا کہلاتی تھی. تو وہ جو دعا اور بد دعا ہوتا تھا وہ کس کے لیے ہوتا تھا؟ رب سے ہوتا تھا اور امت کے لیے ہوتا تھا. رب سے کیا جاتا تھا دعا، امت کے لیے دعا ہوتا تھا. سمجھ رہے ہو نا؟ یعنی وہ لوگ بھی جب نہیں سدھر رہے تھے تو انبیاء کرام ان پر جو ہے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب آ جائے، یہ سزا ہی پانے کے لائق ہیں. ٹھیک اسی طرح سے اس میں بھی کہا جا رہا ہے کہ جو ابن عبد الوہاب نجدی ہے یہ ان کو سزا دے، یہ نہیں سدھر رہے ہیں، کہ ہم نے بہت کوشش کی مگر یہ اپنی خرافات سے باز نہیں آ رہے ہیں. سمجھ رہے ہو نا؟ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ابن عبد الوہاب نجدی کے لیے دعا کیا جا رہا ہے کہ ابن عبد الوہاب نجدی بہت بہتر ہے، بہت اچھا ہے، اس کا عقیدہ بڑھیا ہے. اگر ہوتا تو وہاں رحمت اللہ علیہ آگے لگا رہتا اور حضرت لگا رہتا، تعظیماً جملہ وہاں پر استعمال ہوتا. اور ایک شخص جو تھے وہاں دنگ رہ گئے. کیوں دنگ رہ گئے بھائی؟ کیوں دنگ رہ گئے؟ اسی لیے دنگ رہ گئے کہ اتنے زیادہ یہ تنگ آ گئے ہیں کہ یہ لوگ بدعت اور خرافات نہیں چھوڑ رہے ہیں. سمجھ گئے؟ تو اس کے لیے ایسے لوگ کو آنے کا دعا انہوں نے کر دی. اصل میں وہ جو لوگ ہیں ان کے لیے بد دعا ثابت ہو. سمجھ گئے کہ وہ آ کر ان کو مطلب سزا دے. تو یہاں اس سے ثابت ہوتا ہے کہ وہ ظالم ہے. ابن عبد الوہاب نجدی ایک ظالم ہے جو ایسے لوگوں کو اصلاح کی ضرورت نہیں ہے بلکہ لڑنے اور جھگڑنے کی ضرورت ہے. وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ان کو وہ سزا دے آ کر. سمجھ رہے ہو؟ اور یہاں یہ جناب بتانا چاہ رہے ہیں کہ نہیں وہ بڑا اچھا آدمی ہے، جو بریلوی حضرات اس پہ طنز کرتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، اور بریلوی عالم ان کے لیے دعا کرتے ہیں. اگر واقعی میں علم ہے تو ثابت کر دو کہ اس میں ان کے لیے دعا ہو رہا ہے. ابن عبد الوہاب نجدی کے لیے دعا ہو رہا ہے. ابن عبد الوہاب نجدی نے کون سا تیر مار دیا جو اس کے لیے دعا ہو رہا ہے؟ پورا سیاق و سباق بتا رہا ہے کہ رد بدعات و خرافات سے تنگ ہیں. اس تنگ کو ختم کرنے کے لیے ان کو سمجھانے کی کوشش کی، نہیں سدھرے، کچھ فائدہ حاصل نہیں ہوا. سمجھ گئے؟ تو وہ جو ہے سزا پانے کے لائق ہیں. وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں. سمجھ گئے؟ تو دعا کس کے لیے کیا جا رہا ہے؟ عوام کے لیے، کہ وہ سزا پائے. یعنی سمجھانے سے تو کام پورا ہو گیا ہے. اب ان سے لڑنے کی ضرورت ہے کیونکہ وہ ظالم ہے. ابن عبد الوہاب نجدی ان پر ظلم کرے گا. یہ سزا ہی پانے کے لائق ہیں جو خرافات سے باز نہیں آ رہے ہیں. وہ یہ بتایا جا رہا ہے اس میں. سمجھ رہے ہو؟ لیکن یہ گھما پھرا کر کیا کہہ رہا ہے؟ ابن عبد الوہاب نجدی بڑا پارسا ہے. اس میں عبارت میں کچھ بھی نہیں ایسا لکھا ہوا ہے، نہ حضرت، نہ علامہ، نہ فولانا، نہ کیا نام سے ابن عبد الوہاب نجدی رحمۃ اللہ علیہ، کچھ بھی تو نہیں ہے اس میں. تعظیماً کوئی چیز ہے ہی نہیں ہے. بتائیے، جس کے لیے دعا کیا جائے اور اس کو بہتر بھی سمجھا جائے اور رحمۃ اللہ علیہ نہ لکھا جائے، ایسا کیسے ممکن ہے؟ سمجھ گئے؟ تو یہ جہالت ہے، باقی اور کچھ نہیں. اور اس نے ایک بات اور بھی کہی ہے، وہ بھی دیکھ لیں. اور دوسری بات انہوں نے کہا کہ مطلب دیوبندی عالم کی، فلاں عالم نے تعظیم کی بریلوی نے. تو دیکھیے، ہر عالم جو ہوتا ہے وہ قابل اتباع نہیں ہوتا ہے کہ اب انہوں نے تعظیم کر لی تو ہم بھی تعظیم کریں. سمجھ رہے ہو نا؟ اور ایسا کسی کے مسلک میں نہیں لکھا ہوا ہے کہ ہر عالم قابل اتباع ہوتا ہے. نہیں ہوتا ہے. وہ ان کا معاملہ ہے. ہو سکتا ہے ان کے پاس اس کی کوئی تعویل ہو. بنا جانے جو ہے کسی پر کفر کا فتویٰ تو ہم نہیں نہ لگا سکتے ہیں، اور کسی کو دائرہ اسلام سے خارج نہیں کر سکتے ہیں نا. یہ تو صوفہ کے بس کی بات ہے کہ فٹ سے جھاڑ دیا کہ بھائی کتاب کی تحقیق بھی نہیں کی اور جھاڑ دیا یہ بریلوی ہو ہی نہیں سکتے، یا ہمارے یہ نہیں ہو سکتے، وہ نہیں ہو سکتے. حالانکہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس کے ذمہ دار ہم نہیں ہیں. کیونکہ کل آنے والی جو عوام ہے یہ مناظر اہل سنت بن رہا ہے، تو دیوبندی جو ہیں وہ اسی کے ویڈیو کو لے کر ہمارے عوام سے لڑیں گے اور کہیں گے یہ دیکھو تمہارے علماء نے ایسا ایسا کہا ہے.
ये देखो तकरीर, समझ गए ना। तो ये सब सोच समझ कर आगे की बातों को भी नज़र में रख कर सारी चीज़ें काम की जाती हैं। ऐसा नहीं कि बस उठाया बस धड़ाधड़ गोली चला दी, समझ गए। अब वो उनका जो है, अगर किसी ने ताज़ीम की होगी तो उनका मसला वो जाने, अब कौन से एतबार से उन्होंने किया है। और जैसा कि मैंने बता दिया कि हर आलिम जो होता है वो काबिल ताज़ीम हो सकता है मगर काबिल इत्तबा नहीं हो सकता है। और अगर उसका जो है फासिक फाजिर या गुमराह या ऐसा कुछ है या काफिर है तो वो ताज़ीम के लायक भी नहीं है, समझ रहे हो ना। लेकिन ज़रूरी नहीं कि हर आलिम जो है वो काबिल इत्तबा हो। काबिल इत्तबा यानी जो वो काम करे उसको हम फॉलो करें, समझ रहे हो ना। लेकिन हम गांव के जो है छोटे मोटे, जैसे समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ कि हाफिज़ कुरान भी होते हैं और छोटे मोटे आलिम भी होते हैं, तो वो काबिल इत्तबा नहीं होते हैं, काबिल ताज़ीम होते हैं। हम उनकी ताज़ीम करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन वो कुछ बता दें, कहें नहीं तुम ऐसा ही करो कोई चीज़ तहकीक करके, तो हम कोई ज़रूरी नहीं कि हम उनकी इत्तबा करते रहें, समझ रहे हो ना। जब तक कि सही चीज़ किसी बड़े आलिम से जो काबिल इत्तबा आलिम है उनसे ना सीख लें। अगर उनके अपोजिट में कोई बात आती है तो उसको हम पूछेंगे पहले, समझ रहे हो ना। ये जो है हमारा उसूल है और इन सबको समझना चाहिए आवाम को। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो माशाअल्लाह सुभानअल्लाह ज़रूर लिखें और शेयर भी करें, लाइक भी करें, कमेंट भी करें, ठीक है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।